نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل۔ روزانہ محفل منقبت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آج تیسری نشست ہے اور 6 روز تک یہ جاری رہے گی۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی چھٹی کے موقع پر چھٹی نشست کے ساتھ انشاءاللہ یہ پروگرام اختتام پذیر ہوگا۔ یہ عقیدتیں، یہ نسبتیں یہیں تک موقوف نہیں ہیں، بلکہ 12 مہینے ہر دن جب بھی خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یاد آتی ہے تو دیوانہ وار ظاہر ہے ان کا ذکر زبان سے جاری ہو جاتا ہے۔ ان کے چاہنے والے ان کی بارگاہ میں اپنے دل بچھائے، اپنی پلکیں بچھائے، اپنے سر بچھائے، ان کی چوکھٹ پر سر تسلیم بھی خم کرتے ہیں اور نذرانہ عقیدت بھی پیش کرتے ہیں، گر قبول افتد زہے عز و شرف۔ آج خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں عقیدتیں پیش کرنے کے لیے ہمارے ساتھ 4 ماشاءاللہ باصلاحیت شناخواں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے نعتیہ مقابلے مرحبا یا مصطفیٰ کے 8 سیزن کے شناخواں اس بار بھی ہمارے ساتھ ماشاءاللہ۔ آپ نے دیکھا اشرۂ غوث العظم میں بھی اور اشرۂ سیدنا صدیق اکبر میں بھی رفیق سفر رہے، اور آج خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں بھی نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے انہی باصلاحیت اور ٹیلنٹڈ شناخوانوں کو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ سب سے پہلے نعت رسول مقبول انشاءاللہ پیش کی جائے گی۔ نعت رسول مقبول کے بعد مناقب خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا سلسلہ ہوگا۔ نعت رسول مقبول پیش کرنے سے قبل احمد ندیم قاسمی کے مصرعے میرے ذہن میں رقص کرتے ہیں کہ تجھ سے پہلے کا جو ماضی تھا ہزاروں کا صحیح، اب جو تا حشر کا فردا ہے وہ تنہا تیرا، شرق اور غرب میں بکھرے ہوئے گلزاروں کو نکھتیں بانٹتا ہے آج بھی صحرا تیرا، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو گرنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، مجھ کو گرنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا۔ نعت رسول مقبول کے لیے غلام فرید چشتی کو میں آواز دے رہا ہوں، سماعت کیجئے غلام فرید چشتی۔
ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں آیا. ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے. ایک لفظ ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی. ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی. ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی. اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. ماشاءاللہ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے. بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی. اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے. قسمت میں لاکھ پیچ ہوں سو بل ہزار کج آقا یہ ساری گتھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے. یہ ساری گتھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے. ہدیہ نعت کے بعد اب انشاءاللہ مناقب خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا آغاز ہوتا ہے. محمد عبید رضا قادری پہلے منتخب شناخواں ہیں جو منقبت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آج کی تیسری محفل میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. بسم اللہ. چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز. چراغ چشت شہ گزروں تو اس طرح گزروں
کھڑے در ہو غوث کھڑے اور ادھر غریب نواز ادھر ہو غوث کھڑے اور ادھر غریب نواز فراغ چشت شگے ماشاءاللہ چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز میرے حضور میرے پیشوا غریب نواز در حضور غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی رحمت سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ منقبت کا نذرانہ محمد عبید رضا پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. محمد حسن رضا خان مولانا حسن رضا خان کا مکمل نام ثنا خاں کا نام ہے اور یہ مرحبا مصطفیٰ کے ایک سیزن کے ونر بھی رہ چکے ہیں. کم سن ثنا خاں ہیں لیکن ماشاءاللہ اچھی صلاحیتوں کے حامل ہیں. محمد حسن رضا خان اور مولانا حسن رضا خان نے لکھا تھا اب حسن منقبت خواجہ اجمیر سنا تب آپ پرجوش ہے رکتا نہیں خامہ تیرا. حسن رضا بسم اللہ. خواجہ تیری نگری میں آیا ہو فقیرانا خواجہ تیری نگری میں آیا ہو فقیرانا خواجہ تیری نگری بس ہے پریشان ہے ہو نظر کرم ہم پر انداز کریمانہ ہو نظر کرم ہم پر انداز کریمانہ خواجہ جی ہو نظر کرم ہم پر انداز کریمانہ اجمیر نے انجم کی دنیا ہی بدل ڈالی اجمیر نے انجم کی دنیا ہی بدل اب اس کا لقب ٹھہرا خواجہ کا ہے دیوانہ دیوانہ اب اس کا لقب ٹھہرا خواجہ کا ہے دیوانہ دیوانہ اب اس کا لقب ٹھہرا خواجہ
वाह वाह माशाल्लाह। हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में अकीदतों का सफ़र आज अपने इख्तिताम को पहुंचा। आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आखिरी सनाखा हमारे साथ और उसी की खूबसूरत आवाज़ पर जो दानियाल शेख हैं, मनकबत गरीब नवाज सुनते हुए हम आपसे रुख्सत होंगे। और बात यही है कि ज़रूर फैज़ करम मिलेगा, ज़रूर दिल का चमन खिलेगा। ज़ाहिर है इस प्रोग्राम के सजाने में हमारे साथ जो मोहम्मद आमिर फयाजी साहब तशरीफ फरमा हैं और पूरी टीम जो मेहनत कर रही है पसे पर्दा, हम सब मिलकर इस बात के आप कह लीजिए मुतमन्नी हैं, तालिब हैं कि ज़रूर फैज़े करम मिलेगा, ज़रूर दिल का चमन खिलेगा। हम अपने ख्वाजा मोइन चिश्ती की आज महफिल सजा रहे हैं और फरीद साबिर निज़ाम आए कि शाह बन के ग़ुलाम आए, फरीद साबिर निज़ाम आए के शाह बन के गुलाम आए, कुतुब वली आज मस्तियों के सभी खजाने लुटा रहे हैं। हम अपने ख्वाजा मोइन चिश्ती की आज महफिल सजा रहे हैं। अपने मेज़बान सैयद सलमान गुल को दीजिए इजाज़त, ज़िंदगी बखैर। तो कल इसी वक्त इसी चैनल पर फिर आपसे मुलाकात होगी, दरे गरीब नवाज पेश नज़र होगा और कल्बी तौर पर अकीदतों के नजराने गरीब नवाज की बारगाह में पेश करने की फिर सआदत मंदी हमारे नसीब में आएगी। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दानियाल शेख मनकबत इंशाल्लाह पेश कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह। तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तू रसूल पाक की गदाई पे नाज है मुझे, नाज ख्वाजा पे क्यों न हो मुझे, नाज ख्वाजा पे क्यों न हो मेरा ख्वाजा बंदा नवाज है, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन तू रसूल पाक की आल है, शान ख्वाजा ए ख्वाजगा तुझे बेकसों का ख्याल है, तेरा नाम पाक मोइनुद्दीन ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन।
رسول پاک کی آل ہے تیری شان خواجہ خواجگان تیری شان خواجہ خواجگان تجھے بے کسوں کا